وزارة داخلہ جلا دہا رب بارہ کروڑ ریافی لکھ ایک ہزار کی بجٹ اے سندھ میں امن امان ٹھیک ٹھاک قائم تھی ویو اسٹریٹ کرائم ختم تھی ویو قبائلی جھگڑا ختم تھی ویو دھاڑے لن جو سور ختم تھی ویو رات جو سکون سمانو سندھ میں روڈن تے گھومن پیا عزت محفوظ آبرو محفوظ انن کے بنی مرن گھرجے اج سندھ ایک دفعہ بھی ہر قبائلی چھیڑن جے ست میں آ اج سندھ ایک دفعہ بھی ہر دھاڑے لن جی آماز کا ہے سندھ جا ساڑھا 800 مانو معصوم بچہ دھاڑے لن جے قبضے میں ہیں معصوم بچن کے دھاڑے لاغبا کرے انہیں انسان زنا کرے انہیں جی ویڈیو تھا ٹائن نیانن کے اغوا کرے انہیں انسان زنا تھا کن ما دھاڑے لن کے پہنے بھی پیغام بھی نہ ہو اج بھی نہ تھو اللہ جے گہرائے خضب کر دیو نیان انسان معصوم بچن سان زیادتی بن کئو اے سندھ جے اندر دھاڑے لن کے خلاف مشترکہ اپریشن کرے سندھ کے امن امان جو گہوارو بنایو بنے کیڑی یوسیا کیڑو علاقہ جے میں موٹر سائیکل چوری کون ہے پھر لٹ کون ہے اسٹریٹ کرائم کون ہے لیکن امن امان جے لائے سندھ پولیس جے لائے بجٹ میں ہکو خرب 25 ارب 99 کروڑ 66 لکھ 34,000 رکھیا ویا ہیں چوتا سندھ جی پولیس سندھ میں واقعی امن امان قائم کیوا یہ ان لائق ہیں تے انن کے ہکو خرب 25 ارب 99 کروڑ 66 لکھ 34,000 روپیا دی جن امن جی صورت حال تہاں دے سامو اے اساں جے تہاں دے ٹیکس ما امن امان دے نالے تے پولیس کے ہک خرب 25 ارب روپیا دینا ویا